बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए खुशखबरी है। पाकिस्तान ने मज़ीद J-10C तैयारे मंगवा लिए हैं और J-10C तैयारों के साथ साथ एक बड़ी ज़बरदस्त एक हैवी अपग्रेडेशन हुई है। वो अपग्रेडेशन जो कि भारत को बड़ा टफ टाइम देने वाली है। तसव्वुर करें नाज़रीन, मई की उस जंग को जब पाकिस्तान और भारत के तैयारे फिजा में मौजूद हैं। पाकिस्तान 200 किलोमीटर के फासले से तारीख का सबसे लंबा, सबसे बड़ा एयर टू एयर किल करता है। और भारत सिर्फ नहीं बल्कि चीन, अमेरिका, रूस, सब ममालिक ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि तारीख का सबसे लंबा एयर टू एयर किल कर दिया पाकिस्तान ने। और अब अगर पाकिस्तान के पास ऐसे मिसाइल आ गए जिसकी रेंज इससे ज्यादा होगी तो सोचे भारत का क्या होगा। आप ठीक समझे, अपग्रेडेशन J-10C की होने वाली है। मिसाइल के हवाले से वो कौन सा मिसाइल है, उसकी क्या स्पेक्स हैं, वो आपको बताएंगे। लेकिन साथ ही साथ सिख छा गए हैं। पाकिस्तान से, मुसलमानों से मोहब्बत का जो उन्होंने सबूत पेश किया है, इस पर उनकी जितनी तारीफ की जाए कम है। और फिर भारत में उस मोदी, इंतहा पसंद मोदी के दौरे हुकूमत में जो सिखों की जानिब से किया गया है, हम सलाम पेश करते हैं उनको। वो क्या उनकी जानिब से स्टेप लिया गया, बड़ा एक अच्छा एक्शन लिया गया, वो क्या एक्शन है उस पर भी आज हम बात करने वाले हैं। और साथ ही साथ साल 2025 जैसे जैसे इख्तिताम को पहुंच रहा है, भारत के लिए साल 2025 तारीख का बदतरीन साल कहा जा रहा है। क्यों कहा जा रहा है? उनके अपने अखबार कह रहे हैं, उनका अपना मीडिया ये कह रहा है। वजूहात क्या हैं? क्या भारत को धचके मिले? उस पर तफसील से नहीं बल्कि हम आपको सिर्फ जो भारत कह रहे हैं हम आपको वो आज बताएंगे। और उसके बाद नाज़रीन, एक और पाकिस्तान की खिलाफ जो साजिश करने की कोशिश की जा रही थी, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर के खिलाफ उनको कत्ल करने की जो धमकियां दी जा रही थी, उस हवाले से भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। वो क्या डेवलपमेंट है आज उस पर भी बात करेंगे। और फिर नाज़रीन, हमें दोबारा से दो सुपर पावर्स की जंग होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि चीन ने अमेरिका पर बड़े पैमाने पर पाबंदी आयद करने का फैसला किया। इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर को धमकियाँ एक्चुअली दी जा रही थी। उन धमकियों के सिलसिले में पाकिस्तान ने डिमॉलिश किया और फिर बरतानवी हाई कमीशन की जानिब से सबूत और शवाहिद मांगे गए हैं जो कि पाकिस्तान अब जमा करवाएगा। वो तमाम तर लोग जो कि पाकिस्तानी कौंसलेट के सामने जो एहतजाज किया जा रहा था उसमें शरीक थे, और अब नाज़रीन उनकी खैर नहीं है, क्योंकि वो अकाउंट जो कि मुज़ाहिरीन को जमा करने के लिए, वो अकाउंट्स जो कि मुज़ाहिरीन को वहाँ पर इकट्ठा करने के लिए और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और फिर फील्ड मार्शल के ख़िलाफ़ एक बयानिया, उनको धमकियाँ, नफ़रत अंगेज़ बयानिए को फैलाने के लिए इस्तेमाल किए गए। नाउ दे विल बी हैविंग अ वेरी हार्ड टाइम। अब बचने वाले नहीं है, क़वानीन के तहत उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान ने एक्शन ले लिया है और बड़े पैमाने पर अब ये एक्शन जो है वो लिए जाएंगे उन तमाम तर अफराद के ख़िलाफ़ जो कि इसमें मुलव्वस थे। नाज़रीन, बात करें अगर जो हमने आपको बताया कि आलमी मईशतें, आलमी ताकतें, सुपर पावर्स जब वो आपस में एक दूसरे से लड़ती हैं तो सिचुएशन बड़ी नाजुक हो जाती है। अब एक तरफ चाइना है और दूसरी तरफ है अमेरिका। चाइना भी सुपर पावर बनने की दौड़ में है, अमेरिका भी सुपर पावर है। अगर माशी एतबार से देखा जाए तो चीन ऐसा मुल्क है जो कि अमेरिका को बड़ी टक्कर दे रहा है हर मैदान में। टेक्नोलॉजी का मैदान हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मैदान हो, चाहे जो मर्जी प्लेटफॉर्म हो, इनोवेशन हो, हर मकाम पर, हर जगह पर जो है वो चाइना बड़ी एक टक्कर देने की कोशिश कर रहे हैं अमेरिका को। अब नाजरीन, चाइना ने बड़ी पाबंदियां लगाई हैं अमेरिका पर। अमेरिका की 20 कंपनीज पर, न सिर्फ 20 कंपनीज पर बल्कि इसके साथ साथ 10 अफराद पर भी पाबंदियां लगाई हैं। अब नाजरीन, सवाल यह है कि इससे क्या असरात होंगे, कैसे हम पर कोई इफेक्ट होगा या नहीं होगा। एक छोटी सी एग्जांपल हम आपको देकर समझाने की कोशिश करते हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने टैरिफ्स जो आयद किए थे, सबसे बड़ी जंग उनकी किसके साथ थी? सबसे बड़ी जंग उनकी चाइना के साथ थी। और फिर उस टैरिफ्स की जद में पूरी दुनिया आई। अब चीन ने ये जो स्टेप लिया है, ये जो एक्शन लिया है, अब जाहिर सी बात है इसका रिएक्शन भी होगा।
وہ 20 کمپنیز جن پر پابندی لگائی گئی ہے وہ دفاعی کمپنیز ہیں، دفاعی کمپنیز ہیں امریکہ کی، اور 10 افراد پر بھی پابندیاں لگائی ہیں۔ اور یہ کیوں؟ تائیوان کو اسلحہ فروخت کرنے پر، تائیوان جن کا چین کے ساتھ تنازع چل رہا ہے۔ تو اب امریکہ نے بھی اپنی پالیسی، اپنی پرائیورٹی شو کروا دی ہے کہ چائنا اور تائیوان میں سے وہ تائیوان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو اب چین کا بھی ڈیسیجن پھر فائنل سامنے آ چکا ہے، لیکن یہ ہمیں مستقبل میں اس کے کوئی اچھے کانسیکوینسز نظر نہیں آ رہے۔ ناظرین، آج کی سب سے بڑی خبر کی بات کرتے ہیں، J-10C کی اپ گریڈیشن کی۔ J-10C اپ گریڈ ہونے والا ہے، اور J-10C کی تاریخی اپ گریڈیشن ہونے والی ہے۔ ایک بڑا لیتھل میزائل ہم حاصل کرنے والے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مزید J-10C کے آرڈرز بھی دے دیے گئے ہیں۔ جن J-10C کے آرڈرز دیے گئے ہیں ناظرین، 16 J-10C کے آرڈرز دیے گئے یہ کہا جا رہا ہے، اور جو اپ گریڈیشن کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی ہے، وہ اپ گریڈیشن جو J-10C کی جا رہی ہے وہ ایکچولی ایک میزائل، ہم نے آپ کو بتایا کہ ایک میزائل منگوایا جا رہا ہے، اور وہ میزائل ہے YJ-21۔ یہ وہ میزائل ہے جو کہ J-10C پر لگایا جائے گا۔ اب یہ اتنا خطرناک اور لیتھل کیوں ہے؟ یہ خطرناک اور لیتھل اس لیے ہے کہ ہمارے پچھلے میزائلز PL-15 وہ بھارت کو ان کی نیندوں کو حرام کر رہے تھے، کر رہے ہیں۔ تو سوچے جب YJ-21 آ جائے گا تو پھر بھارت کا کیا ہوگا؟ کیوں؟ YJ-21 کی اگر ناظرین خالی رینج کی بات کی جائے تو 1500 کلومیٹر تک کی اس کی رینج بتائی جا رہی ہے۔ 1500 کلومیٹر صرف اس کی رینج۔ اگر اس کے اندر وزن کی بات کی جائے کہ کتنا بارودی مواد لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تو 1000 کلوگرام یہ بارودی مواد لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین اگر اس کی سپیڈ کی بات کی جائے، یہ ہائپرسونک ہے، ماک 6 آواز کی رفتار سے 6 گنا زیادہ تیزی سے ٹریول کرنے والا وہ لیتھل ہتھیار جو کہ اب J-10C پر لگے گا، اور جس سے بھارت اب 1500 کلومیٹر تک دور رہے گا پاکستان کی حدود سے۔ پہلے تو اپنی فضائی حدود میں وہ تھا، اور اپنی فضائی حدود سے ہماری حدود میں آنے کی جب کوشش کی، در اندازی کی کوشش کی، تو پھر انہیں پتہ لگ گیا کہ ہم کیسے کل کرتے ہیں۔ لانگسٹ کل تھا ایئر ٹو ایئر کل، دیٹ واز دا لانگسٹ ایئر ٹو ایئر کل، اینڈ the international media has reported on it multiple times, and the silence of India on that issue، اس کی وجہ سے بھارت کو بڑا نقصان ہوا، اور یہی اب بھارت کا اخبار بھی کہہ رہے ہیں۔ بھارتی نیوز پیپر، دا انڈین نیوز پیپر دا ہندو، what they are saying 2025 بدترین، it was the worst year for India. why؟ انہوں نے پھر ایک فہرست جاری کی۔ فہرست جاری کر کے انہوں نے کہا کہ یہ بدترین سال اس لیے تھا کیونکہ بھارت سفارتی سطح پر مکمل طور پر ناکام ہوا۔ بھارت کی ڈپلومیسی آن زیرو، ٹیرفس عائد ہوئے 25%، اس کے بعد ڈبل کیا گیا اس کو، روسی تیل پر پابندیاں، H-1B ویزا جو اس پر اتنی پابندیاں، سینکشنز عائد کی گئی، چائنا کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات نہیں ٹھیک ہو سکے، فیکچوئل کنٹرول پر تنازعات شدت اختیار کر گئے۔ اروناچل پردیش کا پھر جو ہے وہ چائنا اس کو زانگنان کہہ رہے ہیں، چائنا تو اس کو ڈکلیئر ہی نہیں کرتا ہے ایز اے پارٹ آف انڈیا، دے کال اٹ ایز اے پارٹ آف چائنا۔ وہاں پر جو تنازعات ہیں، روس کے ساتھ جو ان کے تعلقات ہیں، پھر سب سے بڑھ کر جو ان کو دھچکا ملا، وہ دھچکا یہ ملا کہ پاکستان نے جب ان کے طیارے مار گرائے تو اس پر بھارت کی خاموشی۔ بھارت کو جتنا نقصان ہوا، اتنا زیادہ نقصان ہوا کہ بھارت کے لیے یہ سال بدترین سال رہا۔ اور پھر پاکستان اور سعودی عرب کی جو ڈیل ہوئی، دفاعی ڈیل، اس سے اصل بھارت کو دھچکا ملا، اور دیٹ واز دا گیم چینجر کہ پاکستان پر اعتماد بحال ہو گیا، مسلم ممالک کا، سپر پاورز کا۔ خطے کے اندر پاکستان کو ایز اے ریجنل سٹیبلائزر کے طور پر دیکھا جانے لگا۔ اس خطے کے اندر پاکستان کی اہمیت بڑھ گئی۔ اس خطے کے اندر پاکستان نے اپنی طاقت کا، اپنی دفاعی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ صرف یہ نہیں بلکہ ناظرین، بھارت کیوں ناکام رہا؟ دا ہندو نیوز پیپر از سیئنگ دس، آپ چیک کر لیجئے گا کہ بھارت دوسروں پر الزام تراشی کے سلسلے میں ناکام رہا۔ اپنی غلطی کا بھی الزام جو ہے وہ دوسروں پر لگا دینا، اس وجہ سے بھارت کو بڑی ناکامی ہوئی۔ اور پھر پاکستان کی قیادت سے ڈر اور خوف، پاکستان کی قیادت کیونکہ اب سخت قیادت ہے، اور پاکستان کی قیادت بڑی پورا اعتماد قیادت ہے۔ دیٹس دا ریزن اب بھارت اور مودی سرکار کو سوچنا چاہیے سال 2025 سے۔ تو ناظرین، یہ ایکچولی تمام تر خبریں تھیں، اور آج کی جو سب سے خوبصورت اور اچھی خبر تھی اس پر ہم اپنے اس بلاگ کا اختتام کریں گے۔ پنجاب کے ضلع، بھارتی پنجاب کے ضلع فتح گڑھ میں 5 مرلے کی زمین عطیہ کی گئی ایک 75 سالہ سکھ خاتون کی جانب سے، اور وہ تھی بی بی راجندر کور۔
ان کی جانب سے یہ عطیہ کی گئی، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے گاؤں کے جو مسلمان تھے وہ دوسرے گاؤں جایا کرتے تھے، یہاں پر مندر بھی موجود تھا، چرچ بھی موجود تھا، ایک مسجد موجود نہیں تھی، جس کے لیے پھر میں نے اپنی اس 5 مرلے کی زمین کو اتنا عطیہ کیا کہ یہاں پر ایک مسجد کی تعمیر ہو سکے۔ بڑا اپریشیٹ کیا گیا ان کو، ان کے اس اقدام کو، اور بڑا سراہا بھی گیا۔ اور یہ ایکچولی وہ محبت ہے، یہ وہ ہارمنی ہے جو کہ ہمیں بڑی کم دیکھنے میں ملتی ہے، لیکن بڑا ان کو پریز بھی کیا جا رہا ہے اور ان کی بڑی تعریف بھی کی جا رہی ہے۔ آپ ناظرین ان کے اس ایکشن پر کیا کہنا چاہیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔